پھر یہ چراغ ہے۔ خدا کا کلام جو ہمارے رویوں کو بدلتا، ہماری زندگیوں میں، گرانوں میں تبدیلی لے کر آتا، وہ جس بھی روح میں آتا ہے وہ اپنا اثر دکھاتا ہے۔ خدا کا کلام تخلیقی کلام ہے جو تخلیق کرتا ہے۔ میں چاہتا ہوں سب اپنی جگہوں پر کھڑے ہو جائیں، سب اپنی جگہوں پر کھڑے ہو جائیں اور دعا مانگنا شروع کریں۔ خدا کے خادم کے لیے، خدا کے بندہ کے لیے دعا مانگنا شروع کریں کہ خدا آج اپنے بندہ کو ہماری ضرورت کے لیے استعمال کرے۔ جب خدا اپنے بندہ کو اس جگہ پر ہمارے درمیان لے کر آیا ہے تو آج کا کلام میرے نبی کو ہاللویا اور راسا کا دبا کا شمر بازو تو چاہتا ہوں۔ ہاللویا ہللویا رب العالمین۔ صحیح خدا سے باتیں کرے کہ خدا آج کا کلام میرے لیے وہ سن کر بے پناہ بلکہ بہت سارا مال ہے۔ جو نہیں دعا کر رہے وہ بھی دعا کرنا شروع کرے، وہ بھی خدا سے مانگنا شروع کرے۔ جب تک ہم مانگیں گے نہیں خدا ہمیں دے گا نہیں۔ اپنی آنکھیں بند رکھی تو اسی کے ساتھ ہم اپنے آپ کو خدا کے کلام کے لیے تیار کریں گے، خدا کے بندہ کے ساتھ مل کر ہی ہم دعائیہ کورس گائیں گے۔ ہللویا، آپ کے ہاتھ خدا کے حضور بلند ہو جائیں، آپ کی آنکھیں یہوا پاک خدا کے اوپر لگ جائے، اس کے صلیب پر لگ جائے، مسیح کی صلیب پر۔ ہللویا ہللویا نبا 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 Thank you.
Thank you.